क्योंकि जिस मुआशरे में आप और मैं जी रहे हैं वहाँ दिल और रूह ये बस शेर व शायरी में ही है। बाकी अमली तौर पे हमने इन दोनों की इस्लाह से मुंह मोड़। कपड़े सोने होने चाहिए, वेस्ट कोट सोनी होनी चाहिए, घड़ी सोनी होनी चाहिए, शूज़ बेहतरीन होने चाहिए, जराबें तक मैच करते हैं हम। और फिर उससे भी आगे गए क्या कि जनाब रंग गोरा होना चाहिए। पड़ गई ना कौम इसी बात में। इसीलिए तो दर्जी बात यहाँ तक बढ़ी कि रंग गोरा करने के लिए पहले तो क्रीमें थी, साबुन थे, फेस वॉश थे, अब बात यहाँ तक आई कि कैप्सूल आ गए, धड़ा धड़ भी करेंगे। बात यहाँ तक आई हजरत के रंग गोरा करने के लिए इंजेक्शन लगवाए जा रहे हैं, क्योंकि तवज्जो सारी इस जानिब में। अलाज से कमों पे 450 साल पहले हजरत सुल्तान पाक ने बड़ी सोहनी बात कही थी। क्या कहा? दिल काले तू मुंह काला चंगा है। रंग काला भी हो तो कोई मसला, लेकिन कोशिश करें कि दिल ना काला कर लेंगे, क्योंकि अगर दिल काला हो गया फिर मसला ही मसला है। फरमाया दिल काले तू मुंह काला चंगा। अब देखिए ना हजरत सैयदना बिलाल पाक हजरत, ये इत्थे ही देखा जाता है। अगर उस पाक बारगाह में भी ये देखा जाता तो फिर हजरत बिलाल किधर जाते हैं। और हजरत जब ये काफिला जन्नत की तरफ रवां दावा होगा ना, नबी पाक अलैहिस्सलाम, फिर पीछे सिद्दीक़ अकबर, उमर फारूक, मौला मुश्किल कुशा, उस्मान गनी, हजरत अम्मार, जनाब अब्दुर्रहमान इब्न औफ रज़ियल्लाहु, सब जब निकलेंगे तो फिर हजरत दिखेंगे सारे गोरे पीछे, सारे पिंक पीछे, ईरान वाले पीछे, लबनान वाले पीछे, बड़े गोरे हैं ये सारे हैं जी, सीरिया वाले पीछे, मिस्र वाले पीछे हैं जी, आज़रबाईजान वाले पीछे, बाकू वाले पीछे। हजरत बिलाल सबसे आगे होंगे। सबसे पहले जो जन्नत में जाएंगे उनका नाम हजरत बिलाल है। रंग मुबारक काला शरीफ, लेकिन क्या है, सारे चिट्टे गोरे पीछे और हजरत बिलाल। क्योंकि हजरत ये रंग वाला इशू इधर है, उधर दिल देखे जाते हैं। रंग मुबारक तो काला शरीफ था, लेकिन अंदर दिल बड़ा सोना सी, और इतना सोना दिल कि अल्लाह को भी दिल पसंद आया, नबी पाक को भी पसंद आया। लेकिन आज क्या है हजरत, दिल वाला हाल पड़ा है। रंग भी है और स्याह भी है। इसलिए तो हजरत उस दौर में मियां मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने लिखा क्या, बारों बारी फेर न कुड़िए, बारों फेरने पे, बारों बारी फेर न कुड़िए, ते हूंज अंदर दा कूड़ा। लेकिन किथे भाई कूड़े हलते हैं, बार बार इनू पे धोने हैं, फिर धोने हैं, फिर कुछ घंटे बाद फिर धोने हैं, फिर नहीं सुकून आता, फिर धोने हैं। लेकिन पता ही नहीं कि उस दरबार में ये नहीं, उस दरबार में ये देखे जाते हैं, उस दरबार में बारों बारी फेर न कुड़िए। लेकिन अगर ये असी कसम चुक ली, बाबियां नूं मन्नना, लेकिन बाबियां दी मननी कोई नहीं। मन्ना बाबियां नूं ही, लेकिन बाबियां दी मननी। बारों बारी फेर न कुड़िए, ते हूंज अंदर दा कूड़ा। हज़रत साहब खुदा दी कसमें कोई आइंदा लभे ना जड़ा मैनू मेरा अंदर विखाए, मुझे खुद ही अपने आप से घिनना है। ये एक वक्त आता है सूफिया पे कि जब ना हाल इख्तियारी नहीं होता, जो आ गया, जब तरक्की करते करते सूफिया और औलिया उस मकाम पे आते हैं जब हाल इख्तियारी हो जाता है। हुजूर गौसे पाक फरमाते हैं जैसे तुम्हारी अलमारियों में जुब्बे और कोट लटके हैं ना, ऐसे मेरे पास हाल लटके हैं, जो चाहता मैं हाल उद पे तारी कर लेता हूँ। इख्तियार आता है। हजरत बाबा जी नूर मोहम्मद चूरा शरीफ वाले, थोड़ा फैज नहीं चूरा शरीफ से, ये जितनी इस वक्त हजरत जी नक्शबंद गद्दियाँ हैं सारी कहीं ना कहीं जाके चूरा शरीफ से मुंसलिक होती हैं। ईदगाह शरीफ चूरा शरीफ, अलीपुर शरीफ चूरा शरीफ, पीर सैयद कबीर अली शाह साहब चूरा शरीफ, जितनी बड़ी बड़ी
मोरी शरीफ, वल्लाहु अलैह, सारी जाती हैं। लिखा है कि एक वक्त था कि हजरत बाबा जी नूर मोहम्मद रहमतुल्लाहि ताला अलैह जब हिजरत करके आए ना इधर अटक में झुंड के करीब, तो हजरत अपने चेहरे पे ना वो कपड़ा रखते थे, हजरत देखते नहीं थे किसी को। तो जाहिर है वो लोगों ने आना, तो जब ना हजरत को देखा ना हजरत ने उनको देखा, तो लोगों ने बाहर जाके ना बातें करनी, भाई ये की है भाई। वो आपके मुरीद थे ना, एक दिन उन्होंने अर्ज की हुजूर वो लोग आते हैं तो आपने तो चेहरे पे कपड़ा डाल रखा है, ना लोगों को देखते हैं ना अपना आप दिखाते हैं, लोग बाहर जाके बातें करते हैं। आपने फरमाया मेरे बेटे जो मुझे दिखाई देता है अगर तुझे दिखाई दे तो तू भी देखना छोड़ दे। मुरीद था, उसने अर्ज की हुजूर फिर वो खाओ मैंने की नजर आंदा था। लिखा है हजरत ने अपनी टोपी इनायत फरमाई और साथ हुक्म दिया कि यहां ना ओढ़ना, मेरे फकीरों का भेद ना खोलना, बल्कि इसको बाहर जाके बाजार में ओढ़ अपने सर पर। फिर देख क्या नजर आया, वो चला गया अटक बाजार। उसने जब हजरत की टोपी सर पे रखी ना तो बरकत थी, हजरत अंदर की आंख खुल गई है। इसके लिए इकबाल कहते हैं दिले बीना भी कर खुदा से तलब, कि आंख का नूर दिल का नूर नहीं, खुल गई अंदर और हजरत बातिन दिखाई देने शुरू हो गई। जाहिर में बंदा है लेकिन बातिन में बिच्छू, जाहिर में इंसान है लेकिन बातिन में रीछ, जाहिर में इंसान है लेकिन बातिन में नेवला, जाहिर में इंसान है बातिन में सांप। वो फटाफट टोपी ला छड़ी, कहने लगे अब समझ आई कि हुजूर लोगों की तरफ क्यों नहीं देखते हैं, कि बातिन दिखाई देते हैं। वो तो चलो हो गया, फिर अपनी फिक्र पड़ गई, पता नहीं मैं क्या हूं। कितने बड़े लोग थे, अपनी फिक्र पड़ गई पता नहीं मैं क्यों। वापस आए आके की हुजूर टोपी खोल रखो ताड़ा ही हौसला है, बस मैनू ऐना कि दस छड़ो कि मैं की है। आपने फरमाया मेरे बेटे तू ना घबरा, तू इंसान ही है। ये तो पुत्र हम शीशे के डसे हुए हैं सारे, ना किसी ने तगोदो की ना किसी ने हिम्मत की, को लभी आइंदा बाबा जड़ा मैनू मेरा अंदर विखाए, फिर पता लगे मैं की क्या। बारों बारी फेर न कुड़िए ते गूंज अंदर दा कूड़ा। मैंने हदीस पढ़ी है, जंग भी और स्याह भी है, क्योंकि जी जो सफाई वाले मामलात हैं हम तो उस तरफ आते ही नहीं है। अब देखे ना सिहाबा ने अर्ज की अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम आप फरमा रहे हैं दिलों को जंग लगता है, ठीक है जी, जैसे लोहे को लगता है। तो अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम जब लोहे को जंग लगता है तो हम मुख्तलिफ तरीकों से उतार लेते हैं। तो आप ये भी तो करम फरमाए ना कि अगर दिलों को जंग लगता है तो दिलों का जंग कैसे उतरेगा। तो नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया जिसका मफहूम है सिहाबा, दिलों का जंग कुरान पाक की तिलावत करके और मौत को याद करके उतारा करो। लग रहा है रोज रात तक इसका जंग बढ़ चुका होता है काफी। मैंने वो हजरत से एक बार को बात अर्ज की जिसको यहां बताने का फायदा कोई नहीं। तो हजरत ने ना मुझे आगे से हिंदी का ये शेर सुना दिया। पता क्या फरमाने लगे, फरमा लगे बहु भागत भागत भागे मन लागत लागत लागे, बड़ी देर का सोया मनवा जागत जागत जागे। उन्हें फरमान लगे बाबा जी एने सालों का पुराना जंग है, हूं लैंदे लैना ना हजरत जी। और आपको पता है हजरत कि अगर कपड़ा ज्यादा मैला हो तो फिर एक धुलाई में नहीं, फिर बार बार उसको धोना पड़ता है। तो ये तो हजरत जी कई साल का पुराना मैल है, हमें उतरना इसलिए बड़ी मेहनत करनी पड़नी है उतार। अब देखें ना मेरी उम्र 40 साल हो गई है, अगर मैं देखूं तो 40 साल पुराना जंग है भी तो नहीं ना लाया चढ़ा। ऋतु हर रोज में बता रहे हैं, पिछला लान कोई नहीं दिया, अगला मैं 40 साल पुराना जंग सूखा लेना है कितने लहंदियां लथेगा जाके। इसलिए हजरत पीछे भी यही कह के आए हूं, इधर भी ये भाई जी कोई दिल ध्यान करिए, कुत्तो ये कोई इन्हू साफ करिए। कभी हजरत इसको अल्लाह के जिक्र से मांझो, मांझो अल्लाह के जिक्र में, अल्लाह जंग उतरे, अल्लाह अल्लाह।
پتہ ہے حضرت ہمیں ذکر میں کیوں لذت نہیں آتی؟ کیونکہ ہمارا ذکر دل تک جاتا ہی نہیں. اینج تے ذکر کرنے اللہ اللہ اللہ، اے بھئی یہ کی ہو رہا ہے؟ سونا کر کے نام لے دل تک. اور حضرت جب آپ کا پڑا دل تک جائے گا نا، جب اس کو سکون آئے گا، آپ کہیں گے نا اللہ، اس کو سکون آئے گا. انہیں پتہ کی کہنا ہے؟ اندروں آپ ہی ایک باری اور کہے. جنہوں انہوں ہی نہیں مزہ آنا تو انہیں تینوں کیوں کہنا ہے؟ اور اس کو سکون ملے گا نا اللہ کی، کیونکہ قرآن کہہ رہا ہے کہ دلوں کا اطمینان اللہ کے ذکر میں ہے. جب اس کو اطمینان آئے گا نا، سکون ملے گا. جب تو سونا کر کے کہے گا اللہ، جب تو سونا کر کے کہے گا یا حیو یا قیوم، جب اس کو سکون آئے گا وہ خود ہی تجھے کہے گا وہ ایک باری اور کہے. تو پھر کہے گا اللہ، اس کو پھر مزہ آئے گا، وہ پھر کہے گا ایک باری اور کہے. تو پھر کہیں گا اللہ، اس کو پھر مزہ آئے گا، وہ پھر کہے گا ایک باری اور کہے. تو پھر کہے گا اللہ. تو جب اس کو اور مزہ آئے گا انہوں نے پھر کہنا بس کہی جا ہیں اللہ یا رسول اللہ. ہم اس سکون سے ناشنا ہیں. ہمارے دل نے کبھی اس کا مزہ چکھا ہی کوئی نہیں. ہمارے دل نے کبھی اس کا مزہ. سیدہ کائنات سیدہ فاطمہ سلام اللہ علیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے لکھا ہے کہ آپ ہر رات 1000 نفل ادا فرمایا کرتی تھی. حضرت 1000 کہنے کو ہوتا ہے، منہ سے ایویں نکل گئے 1000. یہ پورے سال میں صرف وہ ایک ماہ ہے، وہ بھی بعض دفعہ 29 ہو جاتے ہیں، وہ بھی نہیں پورے ہوتے. ہمیں 20 رکعت تراویح پڑھنی پڑ جاتی ہے، امت کو وقتہ پڑ جاتا ہے. جی پہ پوچھیں گے یار وہ قاری صاحب کتنے پڑھانے جڑے تیز پڑھتے ہیں، لیکن کیا 1000 نفل. اور لکھا جب حضرت سیدنا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ صدائے فجر بلند کرتے نا تو رو کے پھر اللہ کی بارگاہ میں عرض کرتی تھی ربا تیری رات موکی گئی، کوئی رات تے بنا کہ فاطمہ دا سجدہ پورا ہو جائے ہیں. جب اس کو مزہ آئے گا نا، یہ تینوں آپے سرگی ٹھائے گا، یہ آپے کہے گا اٹھ وضو کرتے کھلو. اس کو میں نے کبھی وہ مزہ دیا ہی نہیں آج تک، کبھی کیتا ہی نہیں میں نے ذکر کے. اب دیکھیں نا حضرت، اللہ ہمیں معاف کرے، اللہ ہمیں معاف کرے. اکثر ہم ایک جملہ بولتے ہیں، مثلا کیا یار دل کردا ہے کوئی فلم نہ ویکھی. بندہ فلم نہیں دیکھتا، دل کردا ہے، دل وکھواندا ہے بندے میں. ہم کیا کہتے ہیں یار دل کردا پیا ہے، کوئی نتھیا دا چکر نہ لا کے. بندہ نتھیا نہیں جاتا، دل لے کے جاتا ہے. بندہ کیا کہتا ہے یار دل کردا پیا چل کے پنڈی اتھو فلانی دکان تو سوپ نہ پی کے آئی. بندہ نہیں جاندہ، دل لے کے جاندہ ہے، کیونکہ یہ بیمار ہے. نتھیا کرتا ہے جانے کو، فلم دیکھنے کو کرتا ہے، سوپ پینے جانے کو کرتا ہے، تہجد کے لیے، تلاوت کے لیے، تلاوت ذکر کے لیے. بیمار ہے بیچارہ. میں نے کبھی اس کو مزہ چکھایا ہی نہیں حضرت اللہ کے ذکر کا. جس دن حضرت یہ ٹھیک ہو گیا، اس کا زنگ اتر گیا، اس کی سیاہی اتر گئی، پھر یہ کیا کرنے کو کرے گا؟ پھر یہ تہجد پڑھنے کو کرے گا. تینوں آپے اٹھائے گا. میاں صاحب نے کیا کہا؟ میاں صاحب نے کیا کہا کہ بندہ آپے اٹھتا ہے حضرت. وہ کیا کہتے ہیں؟ رات پوے تے بے دردانو نیند پیاری آوے. اور پھر آگے کیا کہا؟ وہ درد مندانو. درد کتنے ہوندا ہے حضرت؟ کو کان دا درد نہیں ٹھاندا، ایتھے والا درد ٹھاندا ہے حضرت. جب اس کو لگ جاتا ہے نا اس کی محبت کا درد حضرت، پھر یہ اٹھاتا ہے. بندہ کدھر اٹھتا ہے حضرت؟ یہ اٹھاتا ہے. پھر رات پوے تے بے دردانو نیند پیاری آوے، او درد مندانو یاد سجن دی پئی ستیاں آن جگاوے. یہ ہے اللہ. یہ جگائے گا حضرت، لیکن کب؟ جب یہ ٹھیک ہوگا، جب ہم اس کی فیصلے سارے معاملے ہے. فرمایا انسانی جسم میں گوشت کا لوتھڑا ایسا ہے، اگر وہ ٹھیک سارا جسم ٹھیک، اگر وہ خراب سارا جسم خراب. پھر فرمایا وہ دل ہے، وہ دل ہے، دل ہے. اقبال نے نہیں رونا رویا، فرمایا دل مردہ دل نہیں، اسے زندہ کر دوبارہ. میں 2023 نہیں کہہ رہا کہ مر گیا ہے، اقبال 100 سال پہلے بھی کہہ گیا کہ مر گیا. یہ
اگر زندہ ہوتا تو پاکستان کے یہ حالات کبھی نہ ہوتے. میں بس اتنا ہی کہوں گا، ایسے تم آگے نہیں جاؤ. اگر یہ زندہ ہوتا نا ہمارے سینے میں تو پاکستان کے یہ حالات، پاکستان کے جو حالات ہیں یہ کہہ رہے ہیں کیونکہ 100 سال پہلے کا کیا دل مردہ دل نہیں، اسے زندہ کر دوبارہ، یہی ہے امتوں کے مرض کہن کا چارہ. اگر اس امت کے لیے دعا کی، اقبال نے دعا بھی یہی کی، یا رب دل مسلم کو وہ زندہ تمنا دے. حضرت صاحب تمنا کوئی نہیں، ہمارے پاس تمنا کوئی نہیں، بس بیوی بچے نوکری گھر، بس ختم ہو گیا سارا کچھ. تمنا ہم نے اتنی قیمتی زندگی ایک عورت اور بچوں کے نامے لگا دی ہے. اتنی قیمتی زندگی، ہم نے اتنا قیمتی دل جس کے لیے حضرت سلطان فرماتے ہیں دل دریا سمندروں ڈونگے کون دلاں دیاں جانے ہو. ہم نے کیا کیا؟ ہم نے ایک عورت کو دے دیا. ہم نے ایک عورت کو بس اے پتر یہ عورت لئی نہیں ہے، ہونا دئی ہے. یہ نال پیار کرنا، دل نہیں انہوں دے جڑنا. لیکن ہم نے دل انہوں تو نہیں دی. صدیق اکبر جی بیٹا ادھر سے لڑا بدر میں، باپ ادھر ہے، بعد میں انہوں نے بھی ایمان قبول کیا. واحد خاندان ہے صدیق اکبر رضی اللہ عنہ جس میں ہر ایک نے نبی پاک علیہ السلام کا کلمہ پڑھا. والد نے پڑھا، والدہ نے پڑھا، بیوی نے پڑھا، بچوں نے پڑھا، بیٹے نے پڑھا، بیٹیوں نے پڑھا. واحد جناب صدیق اکبر کا مبارک خاندان، سب حضور پہ ایمان لائے. وہ بعد میں کہیں بیٹھے تھے، بات شروع ہو گئی. بیٹا کہتا ہے وہ آپ میرے تیر کی زد میں تھے، میں نے نشانہ بھی لیا، چلایا بھی تھی، باپ کی محبت میرے کفر پہ غالب آ گئی، میرا ہاتھ کانپ گیا آپ پہ تیر چھوڑتے ہوئے، نشانہ خطا ہوا، آپ بچ گئے. آپ نے فرمایا تو اپنے کفر میں کچا تھا، لیکن ابو بکر اللہ اور اللہ کے رسول کی محبت میں کچا نہیں تھا. اگر تو میرے سامنے آتا میں نے تیری گردن اڑا دینی تھی. ہم نے دے دیا. اللہ پتہ اللہ حضرت کیا کہہ رہے ہیں؟ اللہ حضرت فرماتے ہیں اسی دل ہی اس دل نو مننے ہیں جڑا دل ہونا دا ہوئے. فرمایا باقی ہم دل مانتے ہی کوئی نہیں. فرمایا ہم دل مانتے ہی اس دل کو ہیں جس دل میں وہ ہوں، جس دل میں وہ نہیں ہم اس دل کو دل ہی نہیں مانتے. کہا نہیں دل ہے وہ دل جو تیری یاد سے معمور رہا. دوجے دل میں دی دل نہیں من دے وہ کہا دل ہو یاد. دل تے وہی ہے جڑا ہونا تے قربان ہے. دل تو وہی ہے جس دل میں وہ ہیں، باقی دل. اس لیے حضرت جی بڑا دھیان کریے. کدی ذکر نال مانجیے، صفائی ہوتی ہے حضرت، میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا. حضور بولے شاہ نے بھی کہا، کیا کہا؟ الف اللہ رتا دل میرا، الف اللہ رتا دل. فرمایا اتنا اللہ اللہ کیا کہ اس میں ذات کا رنگ میرے دل پہ چڑھ چکا ہے. ہماری دل پہ دنیا کا رنگ ہے نا. مثلا جے کتے چار کٹھے بہ جائیے تو کیا ہماری گفتگو کا موضوع ہوتا ہے؟ یہی ہوتا ہے کنے پلاٹ نے در کے یہی ہوں نا. کدی اسی آپس یاراں بیلیاں نے بہ کے آکھیا یار 40 سال ساڈی عمر ہو گئی ہے یار، اجے بھی 5 نمازاں دی پابندی نہیں ہوندی یار. 50 سال ہماری عمر ہو گئی ہے، ابھی تک ہم تہجد کی دولت سے محروم ہیں. کبھی ایسے سچ دسیو، کبھی ہم نے آپس میں بیٹھ کے یہ گفتگو کی ہے؟ کبھی بھی نہیں کی ہے. کیوں؟ یہ اس پہ دنیا کا رنگ ہے، اس پہ دنیا کا رنگ چڑھا ہوا ہے. کیونکہ جو کسی دا عاشق ہوئے اسے دی گل کردا، جو کسی دا عاشق ہوئے اسے دی گل کردا، 100 مکر بہانے کر کے اسے دے مرنے مردا. لیکن حضرت جس دن ہے ٹھیک ہو گیا نا، پھر گلاں ہی ساڑیاں ہو رہی ہیں. کیا کہا؟ الف اللہ رتا دل میرا، مینو بے دی خبر نہ کائی. بلیا قول الف دے پورے جڑے دل دی کرن صفائی ہے. انصاف کریے. اللہ اللہ
اینو صاف کر مانجیے حضرت اینو روز مانجیے اللہ دے ذکر نال مانجیے نبی پاک علیہ السلام دے درود پڑھ کے اینو چمکائیے حضرت اور قرآن پڑھ کے حضرت اینو نرم کریے کیونکہ یا رب دل مسلم کو وہ زندہ تمنا کوئی تمنا نہیں ساڑھے کل حضرت صاحب کوئی تمنا نہیں کوئی بلکہ یہاں تک لکھا حضرت جس کے دل میں کبھی شوق شہادت شوق جہاد نہیں جاگا منافق مرے گا کوئی تمنا ہی نہیں کدی اس پاسے دل گیا ہی نہیں بس مکان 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 بس مکان مکان پھنسے روٹی کپڑا مکان امت نکل ہی نہیں سکی حضرت سے باہر ایسا پھنسی امت اس سے باہر ہے نکل ہی نہیں سکی وہ اللہ کے بندے تو اس کا شاہکار ہے تجھے بنا کے 4 قسمیں کھائیں والتین والزیتون وطور سینین وہذا البلد الامین لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم شاہکار ہے تو اس کا لیکن شاہکار روٹی کپڑا مکان سے باہر نہیں نکل سکا ایسا پھنسا حضرت اس میں جا مقصد کیا ہے میرا یہاں آنے کا روٹی کپڑا مکان روٹی کپڑا مکان نکل نہیں میں ایک دن حضرت صاحب نے عرض کی تھی میں حضور شیطان بڑا تھا کی کری ہے ان فرمان لگے بابا جی پرانا پیتی ہے اس کو حضرت سب کا ویک پوائنٹ پتا ہے جنوں میں کڑے ٹوئے جو سٹنا ہے حضرت میرا بھی پتا ہے آپ کا بھی پتا ہے اس کو سب کی دکھتی رگ کا پتا ہے حضرت کسی نو بڈی والے ٹوئے جو سٹے آسوں کسی نو پیسے والے ٹوئے جو سٹے آسوں کسی نو شہرت والے ٹوئے جو سٹے آسوں سب دا ویک پوائنٹ پرانا پیتی ہے نا حضور غوث پاک نہ جا حضرت آپ عبادت میں مشغول ہیں روشنی نمودار ہوئی تخت آیا آواز آتی عبد القادر خوش تیری عبادت سے ہم آج کے بعد تجھ سے اٹھا لیا گیا سارا کچھ موج کار پاویں پڑھ پاویں نہ پڑھ کرم تھا اللہ کا عبد القادر تو کون سے ایسے مقام پہ آ گیا اللہ کے محبوب 5 نمازیں اور 7 حکم یا ایھا المزمل ہمارے لیے تہجد نفل نبی پاک علیہ السلام کے لیے تہجد فرض فرمایا عبد القادر تو کس مقام پہ آ پہنچا کہ تو اللہ کے محبوب سے بھی آگے نکل گئے وہاں حکم آ رہا ہے قم اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا تو عبد القادر کس مقام پہ آ گیا فرمایا میں سمجھ گیا یہ لائن ہے گمراہ کرنے آیا مجھے اللہ کا کرم تھا لا حول ولا قوت الا باللہ زبان پہ جاری ہوا وہ روشنی اندھیرے میں بدلی وہ تخت جناب غائب اور وہ اپنی اصل شکل میں منحوس آ کے زمین پہ گرا پھر باز نہیں آیا پھر دوسرا وار عبد القادر یہاں آ کے بڑو زور چلے گا الا عبادک منہم المخلصین آپ ہی کہہ گیا پہلے کہتا والا اوینہم اجمعین ایک نو نہیں چھڑاں گا کوئی پیر نہیں چھڑاں گا کوئی مولوی نہیں چھڑاں گا کوئی مفتی نہیں چھڑاں گا کوئی محدث کوئی مفکر کوئی مجتہد نہیں چھوڑوں گا جس میں میں اپنا زور نہیں لگاؤں گا والا اوینہم اجمعین کسے نو نہیں چھڑاں گا لیکن اگے پھر آپ ہی کہندا ہے الا عبادک وہاں جا کے حضور بلے شاہ کہتے ہیں سچا کھاندے پامبڑ بل دے لیکن میں اتنا ضرور کہوں گا حضرت او ویلا سی جدو پیراں نو مریداں دی بھوک ان پیراں نو مریداں دی بھوک پہ گئی اور پھر مرید بھی میر ہوئے تھے رب حال کیا ہے میر مرید اندر پیراں نال بیٹھ کے چھوٹا گوشت کھاندا ہے اور غریب مرید باہر ٹھنڈ چ ٹوٹی تھالی چ دال کھاندا ہے حضرت پہلے اس طرح نہیں سی الٹ ہو گیا بھوک پہ گئی پہلے لوگ دعاواں کرتے سن یا اللہ کوئی کامل ولی ملا ہوں اسی پیر دعاواں کرنے سرگی یا اللہ کوئی یوکے والا مرید ملا ہوں اسی دعاواں کرنے یا اللہ کوئی کینیڈا والا مرید بھیج یا اللہ جی آسٹریلیا ہوئے تھے جی امریکہ ہوئے تھے کدی انج نہیں سی کدی پیراں نوں اودی بھوک سی ہوں سانو منو مرید ہے ویسے کوئی کینیڈا والا بیٹھا ہے کوئی بیٹھا پھر تسی میرے کسے کام دے نہیں اقبال رو گئے حضرت کہتا ہے کم باذن اللہ جو کہہ سکتے تھے وہ رخصت ہوئے 100 سال پہلے اقبال رویا پتہ نہیں کی ویکھیا ہوئے گا اون اقبال ویکھتا تے پتہ نہیں کی لکھتا اللہ دی قسم ہے ساڈے وڈیاں نے بنایا سی اسی دوئے ہاتھاں نال پنن لگے اینو پڑھ کے اگو پیراں دیاں اولاداں وڈیاں نے بنایا کھلاریا اینو
بھائی کفرستان ہے سارا، ہندوستان نام ہے نا اس کا. یہ جہاں ہم بیٹھے ہیں یہ ہندوستان ہے سارا. خراسان تو پیچھے ہے، اٹک تو ادھر ادھر. یہ ہندوستان ہے سارا. کس نے شجر اسلام ہے نا پاکا نے حضرت. لیکن اگو کی لگے حضرت اسی ایک کچ تھوڑا ہے تے کچ کوڑی ہے حضرت. مارن ڈے دے ہیں پنن ڈے دے ہیں حضرت. اور اگر حضرت ہم نے اپنے معاملہ ٹھیک نہ کیے جڑی اگو نسل آن ڈئی ہے نا، نہیں اب بس موجہ مکن والی ہیں ساڈیاں حضرت. اور کو 5 سال کر لیں گے کیونکہ آگے سے یہ جو یوتھ آ رہی ہے بچے پڑھے لکھے ہیں حضرت. میں حضرت اس دن سیالکوٹ نا کوئی جمعے میں باہر سے فیملی آئی ہوئی تھی، وہ بھائیا نال بچیاں بھی تھیں، بچہ بھی ایڈا کی بچہ ہوئے گا حضرت جڑا کاکا بیٹھا ہے نا. تو اس نے مجھ سے شیک ہینڈ کیا نا، سلام لیا. تو والد اس کو پیار سے کہتا ہے بیٹا حضرت کے ہاتھ کو نا چومو بھی، بوسا بھی دو. میں نے کہا نہیں حضرت کوئی نہیں. کہتا نہیں حضرت میں نہیں سکھاواں گا علماء دا بزرگاں دا ادب تینوں کس طرح گا. لیکن انہوں نے کوئی نہیں چومیا. پتا کوئی کہتا بابا وہ آئے منو وجہ دس نا میں دات کی چوما میں کی کیتا ہے. چلو انہیں حضرت کو منا منو ہی لیا کہ نے کیتا ہے کچھ باقی کیتا. یہ شروع ہو رہا ہے کام حضرت صاحب، یہ سلسلہ حضرت صاحب یہ کہ اپنے کام ہی ٹھیک نہ کیتے. یہ پوچھیں گے آگے وائے کیوں جی کی کیتا ہے حضرت نے کیا چنی ہے کو کام دسو، کو اسلام دی خدمت، کو دین دی خدمت، کو پاکستان دی خدمت. حضرت نہ مولوی سلیمان تو اپنے کام ٹھیک کر. بچے پچھنا شروع ہو گئے نا وائے بابا وائے کیوں میں ہاتھ چوما دا کی کیتا ہے. وہ سائنسدان ہے انہیں میں کہہ کوکنا منا لیا کہ کچھ ہے یہ بس ہے تو چوم لا. لیکن آج تو انہیں ابے دے آنکھیں چوم لے حضرت. لیکن انہیں اتھوں کوئی نہیں چومے ہیں کیونکہ انہوں ایتھے کوئی ایسا جواب نہیں ملیا اس بچے نے. جو سلیمان اپنے کام ٹھیک کرنے چاہیے تاکہ دوسرے کو پوچھے بھائی کیوں تین دسیا جائے بھائی سلیمان نے کیتا، سلیمان نے کیتا، سلیمان نے کیتا. بڑا سونا دور. بس آخری بات جی حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ تعالی علیہ ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہو گیا. حضرت جنید بغدادی آپ اپنی خانقاہ میں اخلاص پہ گفتگو بڑی سونی گفتگو کی. بھائی حضرت جنید کی گفتگو تھی. وہ جب گفتگو ختم ہوئی نا تے ایک بندہ اٹھ بیٹھا حضرت عرض کردہ حضور آج آپ نے اخلاص پہ گفتگو کی ہے تو میرا سوال یہ ہے کہ جناب نے اخلاص کہاں سے سیکھا. فرمایا بھائی میں نے اخلاص اپنے محلے کے بال کاٹنے والے سے سیکھا تھا. عرض کی حضور وہ کیسے؟ اتنے بڑے شیخ اور ایک نائی کو اخلاص سے کیا؟ فرمایا ہاں. عرض کی حضور وہ کیسے؟ فرمایا غریبی کا دور تھا اور جنید کے پاس اتنے پیسے بھی نہیں تھے کہ اپنے بال ہی کٹوا لے کیونکہ میں معذور تھا، بال بڑھ چکے تھے بڑے. میں اپنے پیر و مرشد کی بارگاہ میں حاضر ہوا. آپ نے بال دیکھ کے فرمایا جنید جا پہلے بال تے کٹوا. کہتے میں نے کہا پیرا نے آکھیا ہے اللہ کوئی نہ کوئی سبیل نہیں. کہتے ہمارے محلے کا وہ جو واحد تھا نا نائی بال کاٹنے والا، میں اس کی دکان کے باہر کھڑا ہو گیا. وہ کرسی پہ بٹھا کے کسی کی کٹنگ کر رہا تھا. آپ فرماتے ہیں کٹنگ کرتے کرتے اس کی مجھ پہ نظر پڑی. میں نے السلام علیکم کہا. اس نے والے تو فرماتے میں نے اس سے کہا بھائی ظاہر ہے تیری دکان ہے، دکان سے گھر چلتا ہے تو پیسے لے کے بال کاٹتا ہے، اگر نہیں کاٹے گا تو گھر کیسے چلائے گا؟ تو بھائی میرے پاس تو پیسے ہے کوئی نہیں، تو اس طرح کر آج میرے اللہ کے لیے بال کاٹ دے. فرماتے یہ سننا تھا. بھاگتا ہوا نیچے آیا، میرا ہاتھ پکڑا اور مجھے دکان پہ لے گیا. یہ بھی نہیں کیا کہ بٹھا کے کہا کہ آپ انتظار کریں یہ جتنے آئے ہیں کیونکہ یہ پیسوں والے ہیں پہلے ان کے کاٹوں گا تو پھر آپ. فرماتے نہیں، جس کے کاٹ رہا تھا اس کے بھی مکمل نہیں کیے، اس کو بھی کرسی سے اٹھایا اور مجھے بٹھایا، میرا سر چوما اور بال کاٹنے شروع کر دی. حضرت جی ساڈا معاملہ بالکل الٹ ہے. میں وہ کہتا ہوتا ہوں ساڈا حال ہے وے کڑا مان تے چھوٹا گوشت، کڑا مان تے وہ بولو تو صحیح ہے، کڑا مان تے اللہ واری چڑیاں والے چو اللہ واری اینجی کرنے ہیں کڑا مان تے چھوٹا گوشت تے اللہ واری چڑیاں والے چو. اللہ حضرت کسی نے سونا لکھا تھا جان دی ہوئی تو اسی کی تھی، حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا. فرماتے مجھے بٹھایا، میرا سر چوما اور بال کاٹنے شروع کر. اب روتا جائے، بال کاٹتا جائے اور ساتھ یہ کہتا جائے ہاں ہاں
मैंने बड़े बाल पैसे लेके काटे हैं, आज पहली बार मैं भी अपने अल्लाह के लिए काट रहा हूँ। रोता रहा, बाल काटता रहा। अब फरमाते मेरे पास तो देने को था कुछ नहीं, लेकिन नीयत की अगर अल्लाह वक्त लाया तो इसको बाल काटने का बदला दूंगा जरूर। अब फरमाते फिर वो वक्त आया जब अल्लाह ने मुझे फकीरी में अमीरी दी है। एक दिन बैठे बैठे वो मुझे याद आ गया, मैंने एक थैली में कुछ पैसे डाले और लेके ना उसकी दुकान पे गया। अब फरमाते पहुंचा तो क्या देखता हूँ बूढ़ा हो चुका है। मैंने अस्सलाम वालेकुम कहा, उसने वालेकुम अस्सलाम कहा। फरमाते मैंने कहा पहचाना? उसने कहा आप जुनैद बगदादी हैं। तो फरमाते मैंने कहा याद है एक बार तूने अल्लाह के लिए मेरे बाल काटे थे? उसने कहा याद है। अब फरमाते मैंने वो थैली आगे करके कहा ले फिर, ये वो बाल काटने का बदला है। अब फरमाते उसने सिखाया मुझे इखलास। वो आगे से कहता है जुनैद मैंने समझा था कि आप बहुत बड़े शेख हो गए, मैं भी आपकी बैत कर लूं। आपको तो अभी तक पीरी मुरीदी की इब्तिदा भी नहीं आई है, आपको तो अभी तक तसव्वुफ की इब्तिदा भी नहीं आई है। अब फरमाते मैंने कहा क्यों क्या हुआ? अब फरमाते उसने सिखाया। वो मुझे आगे से कहता है जुनैद याद रखना, जो काम अल्लाह के लिए किया जाए फिर लोगों से उसका बदला नहीं लेते हैं। आज इखलास कोई नहीं है, अल्लाह है जी। आज इखलास कोई नहीं है, इखलास ले आओ जियो दे नाल मत्था लाना जी। फिर क्या इखलास है, फिर क्या बस आ गए जी, आज सारे मौलवी आ गए, सारे मौलवी आ गए। फिर क्या इखलास है, इखलास है उदे वास्ते है। हम अगर सब लोगों से नहीं निकल सके आज तक। मैं और उसकी बड़ी सादी मिसाल दे देता हूँ, फिर बात जरा मुकम्मल हो जाएगी। वो असल में कैमरे हजरी लगी उन्होंने मेरी गाल तो इंज फिर दी है ना, मुझे बड़ी मुश्किल होती है। फिर कोई बस थे हजरत, पता चला कि 65 साल उम्र हो गई है, खाते में ना को सजदा है, ना को हज है, ना को उम्र है। मेहनत शुरू की है, जाना शुरू किया किसी बहाने से। 3 ते मन गए, फिर 5 ते आ गए। वो हज के दिन करीब थे, मैं चला गया। मैंने जाके कहा हजरत साहब हज करना है। मुझे कहने लगे हजरत मैं नहीं हज ते जाना। मैंने कहा क्यों? मैं सुने ਜਿਹੜੇ हज ते जाते हैं मर जाते हैं। मैंने कहा ਜਿਹੜੇ ਇੱਥੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਉਹ भी मर जाते हैं। मैंने एवं अपने पास से कहा, मैं हजूर मैं लिख के देने को तैयार हूं, तुम मरोगे नहीं होते भाई। मैं कहा हज ते जाए ना यार, अपना फर्ज पूरा करिए, कई सालों से इस पे हज फर्ज है। वो हजरत काफी पुरानी बात है, उस दौर में 13-14 लाख का बड़ा लग्जरी हज हो जाता था। ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਟੋਰਿਆ ਹਜ਼ਰਤ ਜੀ, 7-8 ਦਿਨਾਂ ਵਾਲਾ हज सी। खैर हज है ही मुशक्कत का नाम, जितना मर्जी लग्जरी होए। मुझे था कि हजरत मुशक्कत हुई होनी है, ना आए आके बंदा पंजा तो भी जाए। मैंने उनके सेक्रेटरी को कहा जूं ही वापस आना पहला फोन मैनू खड़काना है, ताकि मैं आके ते बंदे की दिल जोई करा, ताकि उत्थे जड़े को वो वापस आए। मुझे सेक्रेटरी का फोन आ गया, मैं अगले दिन हजरत चला गया जहां भी वो उनका कोई मामला। वो खुद कहते हैं जी मैं 20 साल का था जब मैं सीट पे बैठा, 65 साल उम्र हो गई, 45 साल हो गए उनको वहां बैठे हुए। इसी तरह उनके नीचे जितने वर्कर थे ना, वो उनको बुलाते थे बाऊ जी कह के। साढ़े सियालकोट का एक लहजा है, जेड़े हो ना उत्ते मालक बाऊ जी कहते हैं सारे उन्होंने। उनको भी 45 साल हो गए, सारे बाऊ जी कहते हैं। अब पहली मुबारक मैंने दी, बाकी फिर मुबारक का सिलसिला शुरू हुआ। एक बंदा आया तो आगे कहता बाऊ जी आज दी मुबारक हुए। तो मैंने देखा कि वो उनको कुछ अच्छा नहीं लगा। फिर दूजा बंदा आया, वो भी आके कहता है बाऊ जी आज दी मुबारक हो। उनको कुछ अच्छा नहीं लगा। तीसरे ने कहा, मैंने कहा चलो देखते हैं बात कहां तक जाती है। मैंने उंगलियों पे गिल अदर जिस टाइम स्टार में बंदे ने आके आख्या ना बाऊ जी आज दी मुबारक होए, बड़ी बड़ी गाल कट के कहते ने मैं 13 लाख ला के हाजी बन के आया, तुसी अजे भी बाऊ जी कहन डे। साढ़े अज इंज दे साढ़े अज हाजी को हम निकल ही नहीं सके लोगों से। अल्लाह फिर अल्लाह ने उन पर रहमत की। फिर अगले साल दोबारा गए, फिर अल्लाह ने बड़ा रंग लगाया उनको। अल्लाह ने बड़ी अच्छी उनको उधर ही उनका इंतकाल हुआ, मदीना पाक में थे। अल्लाह ने उधर ही उनको मौत अता फरमाई। इसलिए निकलो बेटा लोगों से, उसके लिए करो, उसके लिए करो, लोगों के लिए। जिन्होंने तेरा काम पसंद आया है, ये लोगों को आप ही तेरी तारीफ करवा देगा, तू ना टेंशन ले। तू तारीफ पीछे ना पै, तू लोगों की बल्ले बल्ले पीछे ना पै, तू दे ली कर। अगर उसको आ गया ना पसंद तेरा काम, वो तेरी बल्ले बल्ले करवाएगा। तू जिन्ना मर्जी छुप, तू नहीं छुप सकेगा।
تو जिन्ना मर्जी लुक, तू नहीं लुक सकेगा, क्योंकि अब उस मैं हजरत एक दिन ना, लोग बड़ी मोहब्बत में तंग करते हैं। मैं एक दिन हजरत लाहौर किते को काम सी, बाजार में जाना, मैं एवं बस बेवकूफी मैनू कहांगा, मैं हजरत ट्राउजर शर्ट पाया, उत्ते मैं पीक कैप पाई, मैं इतने किसी ने घुमान भी नहीं कि मिसबाई साहब ऐसे बाजार फिरन डे, मेरी मजबूरी थी जाना। पग शग नहीं कहना चाहिए, मैं जा नहीं सकता था, मैं ट्राउजर शर्ट पाया था, अल्लाह मैं उत्ते मास्क भी चाड़िया था, तो मैं जा रहा हूँ हजरत वो बाजार, कुछ मामला इस तरह का। एक बंदा आके तो मेरा मोंडा चौंक के कहता है, हजरत जी जिन्हों रब जाहिर करे जिन्ना मर्दी छुपे चुप कोई नहीं सकता है। मुझे और नहीं को, मुझे इतनी शर्मिंदगी हुई कि यार इन्हें मुझे ट्राउजर शर्ट च पहचान ले। पुत्र जो उन्हें करना ना, तू जो मर्जी कर, तू फिर छुप नहीं सकता कभी। ਉਹਦੇ ਲਈ ਅਸੀਂ ਲੋਕਾਂ ਪਿੱਛੇ ਪੈ ਗਏ ਆ, ਇਹ ਮੇਰੀ ਬੱਲੇ ਬੱਲੇ ਕਰਨ। ਇਹ ਕੌਣ ਨੇ, ਕਦੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਬੱਲੇ ਬੱਲੇ, ਬੱਲੇ ਬੱਲੇ ਉਹ ਹੀ ਕਰਵਾਉਂਦਾ ਹਜ਼ਰਤ, ਇਹ ਕਿਤੇ ਕਰਦੇ ਜੇ ਬੱਲੇ ਬੱਲੇ, ਉਹ ਕਰਵਾਉਂਦਾ। ਉਹਦੇ ਲਈ ਕਰੀਏ, ਉਹਦੇ ਲਈ ਨਿਕਲੋ इन कामों से बाहर, उसके लिए। और मैं वैसे हजरत जी जिस रास्ते से मुझ पे करम हुआ, ये जितने भी गोहरे नायाब हैं, ये मां प्यो की दुआ ना लभदे जे, मेरे ते जिन्ना करम हुआ। वालदा साहबा जिन्नी देर हयात सन, मैं अपनी वालदा साहबा का नौकर सा, भांडे मैं धोने खोलने उन्होंने तू जाके। अल्लाह वालदा साहबा ने मैनू इस वेले, मैं मैनू शर्म आती है, तू हाफज हो के भांडे धोन दे। मैं जी हाफज लोगों का तुहाडा ते मैं पुत्तर। वालदा साहबा ने बारी फेरदे होना, मैं तू बारी खोलनी, वालदा साहबा ने टाकी फेरदे होना, मैं तू टाकी खोलनी। जिदन मशीन लानी, मैं वालदा साहबा ने कहना, अम्मी जी मशीन ना तुसी को 12 बजे ना लाइयो, क्योंकि 11 बजे मदरसे से छुट्टी होती थी, को आते आते आधा पौना घंटा लगता। फिर मैं अपनी अम्मी जी नाल मिल के ते दो मां पुत्र ने कपड़े धोने करने। आज तो गड्डी नहीं, गड्डियां ने मेरे को, लेकिन दौरे तालिबे इल्मी था, साइकिल होंदी सी मेरे को शराब दी ना। ये 2000 मैं आपको सुना रहा हूँ, बात 5-6 की है जी। तो मैं असर तो बाद आके ना अम्मी जी नूं अर्ज करनी, अम्मी जी आओ सैर ते चलीए। तो अम्मी जी ने मैनू कहना, सुलेमान का देते, मैं अम्मी जी साइकिल ते। तो अम्मी ने मैनू कहना, ओ चलिया साइकिल ते भी सैर होंदी, मैं अम्मी जी हूं है साइकिल ते, मैं की करा, आओ चलिए। वालदा साहबा का ना कद छोटा था, बड़ा एक्स्ट्रा जरा छोटा कद था, हैं जी। तो अम्मी ने पीछे बह जाना, मैं ना छोटा सा सियालकोट है, मैं फिर अम्मी ने उत्तों दी पुआ के ले आना, फिर पिछे मेरे कन्ना च ना आवाज आनी, अम्मी या अल्लाह मैनू साइकिल ते सैरां करांदा है, तू दुनिया दी महंगियां गड्डियां ते सैर कराई। वो सारे कहते हैं ना, अरे जी वो यूके जहाज च किवें बैठे, मैं नहीं बैठा, मेरी मां दी दुआ ने पाया। वो जनाब तुसीं यूके गए ते हेलीकाप्टर च तुहानू लैके, मैं नहीं गया, ओदी दुआ लैके गई। ओदी दुआ लै, उन्हें दुआ दी थी, उन्हें मैनू दुआ दी थी। किवें ना यूके वाले बंदे मैनू जहाज ते हेलीकाप्टर च, उन्हां दी की जरूरत है ना बंदे, उन्हें दुआ की है मेरे लिए, या अल्लाह मैनू साइकिल ते सैरां कराइयां ने, तू इन्हूं दुनिया दी महंगियां गड्डियां ते सैरां कर। लवो दुआ पुत्तर, जिस दे कोल है वे दुआ लवो। हजरत साहब मैं सच कह रहा हूँ, हजरत असी इन्हां दियां इन्हां कोलों कख नहीं पाजी लिया। मैं निकला हुआ हूँ घर से, हजरत सफर पे हूँ, ट्रैवल। वो आ गए यार सारे आ गए, मैं ट्रैवल पे हूँ हजरत। मेरा छोटा बेटा इब्राहिम, छोटू 4-5 साल का, तो मैंने जब निकलना है ना घर से, तो मैंने उसको पूछना जरूर होता है, इब्राहिम तेरे लिए की लैके आवां? तो उन्हें पता की कहना, एक ही गल होंदी, बाबा गाड़ी लेके आना मेरे लिए, गड्डियां में बड़ियां पसंद नहीं। मैं जब निकलता हूँ ना 1-2 दिन की, मैं पूछता हूँ इब्राहिम क्या लेके आऊँ? बाबा गाड़ी लेके आना। मैंने देखो ना याद है ना कि मैं निकले, या फिर मैं इब्राहिम ने पूछा। अगर अल्लाह वहां तक ले गया मुझे, फिर एक वक्त आना है मैं घर रहन लग पना, फिर इब्राहिम ने आन जान लग पना। फिर की होना, एक दिन उन्हें पता लगना इब्राहिम को 2-3 दिन दी चला के, ਉਹਦੀ ਬੁੱਢੀ ਨੇ ਉਹਦਾ ਬੈਗ ਤਿਆਰ ਕਰਦੇ ਹੋਣਾ। ਪਤਾ ਮੇਰੇ ਅੰਦਰ ਕੀ ਟੁਰਦਾ ਹੋਣਾ, ਯਾਰ ਇਬਰਾਹਿਮ ਨੂੰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਦਾ ਪਿਆ ਅਬੂ ਜੀ ਮੈਂ ਚੱਲਾਂ ਕੀ ਲੈ ਕੇ ਆਵਾਂ। ਉਹ ਮੇਰੇ ਅੰਦਰ ਚੱਲਣਾ, ਮੇਰੇ ਅੰਦਰ ਤੂਫਾਨ ਹੋਣਾ ਹੈ, ਯਾਰ ਚੱਲਾ ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਦਾ ਪਿਆ। ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਜਾਣਾ ਮੈਂ ਤੇ ਪੁੱਛ ਕੇ ਜਾਣਾ ਸੀ, ਇਬਰਾਹਿਮ ਪੁੱਤਰ 2-3 ਦਿਨ ਲਈ ਚੱਲਿਆ, ਕੀ ਲਿਆਵਾਂ ਤੇਰੇ ਲਈ, ਇਹ ਚੱਲਾ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਪੁੱਛਦਾ ਪਿਆ। ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਸਿਰਫ ਉਹਨੂੰ ਤੜਫਾਇਆ, जिन्हें चाह उन्होंने कीते ने असी कीते, तड़फाने असी उन्होंने। वो तूफान अंदर चल रहा होता है, मैं
पूछ के गया सा ए चला है क्यों नहीं पूछ के गया। मैंने अभी कहा ना कि बाजार जाना पड़े हुलिया बदलना पड़ता है मुझे। अब तो मैंने वो मैं उसको अपनी बेवकूफ़ी समझूंगा। उसके बाद मैंने कभी हरकत नहीं की फिर दोबारा। ऐसे हाल से जानना मैं की करा गैरत वाला बंदा हूँ। ड्राइवर के साथ मैंने कभी नहीं अपनी बच्चियों को बच्चियों की अम्मी को भेजा, खुद जाता हूँ हजरत में साथ। तो क्योंकि वो बस दुकान में एंटर होने की देर है, बच्चे प्यार करते हैं सारे इकट्ठे, वो कोशिश होती है यार निकला मैं तुम बस ना। लेकिन साथ जिसको लेके जाता हूँ वो माँ है, क्या करूँ मैं मसलन कहता हूँ एक शर्ट कर दे यार सोहनी है, ठीक है वह पैक कर, नहीं मनेगी की करेगी। एक बारी नाल ला के वेख दी नहीं वेखो हाँ रंग सोहना तो नहीं लगा, जुत्ती लेने जाऊं ठीक है यार एडी सोहनी जुत्ती नहीं नहीं इधर पा एक बारी पैरे बस ए वेखियो नहीं लगा चल टोर के दस वेखो सोहनी लगी। उन्होंने याद है हजरत कि मैं सूट नाल ला चेक किए, उन्होंने याद है मैं जुत्तियां पुआ पुआ चेक कीतियां ने, लेकिन दो दी वारी आनी ओदे पैरे किसी ने भी पुआ के चेक नहीं करनी। उन्हें पता है दो दी वारी आनी ओदे पैरे किसी ने भी लवा पा के चेक, उन्होंने किसी ने भी नहीं आखना अम्मी जी जरा पा के वेखो मेरी मां नूं सोहनी भी लगी है कि नहीं लगी। उन्हें मरना है रोज अंदरू रोज मरना, उन्हें याद है सारा कुछ। ओदे नाल कपड़े ला के किसी ने चेक नहीं करने, रंग मेरी मां नूं पपिया के उन्होंने दिल आजारियां ना करो, ममता करो उन्होंने लाड़ ते चाह कर छड़ो एक बारी उन्होंने लाड़ ते जो ही करने कख भी नहीं किया पुत्र असी कख भी नहीं। लाड़ करो चाह करो उन्होंने जिदे जिदे कलमी अबू लाड़ करो चाह करो पुत्र उन्होंने अम्मी जी अब्बू जी लाड़ करो चाह करो उन्होंने। ये अल्लाह मेरे इब्राहिम को जिंदगी दे, इसने बहुत कुछ मुझे सिखाया, लेकिन मैं खुद लेट हो गया, ना अम्मी रहे ना कोल अब्बू रहे। कारण में जाना ना हूं जी हूं तो खैर लेट है, कल अल्लाह खैर दी मुलाकात ते एनजीओ ने करके ना मैं फड़ के ते थले घोड़ा बना लेना, फिर मेरे उत्ते बेगा क्योंकि फिर घर में बैठा हो मेरे उत्ते मैनू अपना अबू याद आता। अल्लाह मैनू अल्लाह ने चार अता फरमाए, मैं अपने प्यो दा एक ही, फिर मैनू बचपन याद आता। मैं कहना सुलेमान तेरे चार ने एडी एडी मुछ रखी आ पुत्र ली घोड़ा बन जाना, तेरे चार ने एडी एडी मुछ रखी आ एडी सिर ते पग ते पुत्र दा घोड़ा है तू। ओ यार तू ते ओदा एक ही सा, ओने किन्ने लाड़ कीते होणगे, ओदा तू एक ही सा, ओने किन्ने क लाड़ कीते होणगे तेरे नाल। मैं 17 साल बाद पैदा होया अपने वालद दी, किन्ने को ने मेरे लाड़ कीते होणे ने, मैं ओदे लाड़ नहीं कर सकिया, मैं ओदे चाह नहीं कर सकिया, जिन्ने ओने मेरे कीते मैं ओदे नहीं कर सकिया, जिन्ने ओने मेरे कीते मैं ओदे नहीं कर सकिया, जिन्ने मेरी मां ने मेरे कीते मैं नहीं कर सकिया। खुदा दा वास्ता जे जिना कल है ने ए गोली मारो यारा यूरा नूं ना रातां नूं बाहर बह रिया करो, मां कल ब्याह करो, अब्बू कल ब्याह करो। उन्होंने तेनू जे तेरी मां भी तेनू छड़ के बाहर टुर जांदी की बनना सी तेरा, तेनू नहीं याद, तू ते हिल नहीं था सकदा है, तेनू छाती नाल लाया, छाती तू तेनू 2 साल ग़िज़ा दित्ती उन्हें, आज तेरे कोल ओदे लई टाइम कोई नहीं। मैं अदर साहब कॉलेज छोड़ के पढ़ने आया दरसे निजामी, वाले साहब को इजाजत मंगी जाके, 17 साल बाद पैदा होया, मैट्रिक कीता, कॉलेज गया, बहुत लेट सा मैं। अबू ने नहीं मैनू आख्या पुत्रा बुढ़े वेले किहड़े पैंडे पान लगे, मैनू मेरी तो रिटायरमेंट नेड़े आई, तू चलना है 8 साल 10 साल का कोर्स करन। उन्हें कहा पुत्रा बस इन्ना दुआ करी जिंदगी वफा करे तेरा कोर्स मुकम्मल होने तक। मैं इधर जी लौट टुर गया, पिछों बड़े मामले हुए, एक दिन खंबे तू डिग पे बांह टुट गई, फिर एक दिन तार नूं हथ लग गया बांह सड़ गई। बहरहाल मुख्तसर हजरत मैं वापस आ गया कोर्स करके। मैं इधर तो घर बैठा दा नाश्ता पिया करा ते अबू जी मोटरसाइकिल कड़ के किते चले। मैं पूछा अबू जी किथे, कहने लगे इधर दफ्तर जाना है, कोई अंगूठा शंगूठा लाना है। मैं क्या अबू जी मैं आ गया, मैं नाल चलांगा मैं आ गया, मैं तुहाडे नाल मैं तुहाडे नाल चलांगा। असीं दोवें प्यो पुत्तर टुर गए। वाला साहब हजरत अंगूठा लाण ते अंगूठा ना लगे, बड़ी बैठी सी ना बेटी धी कोटर उत्ते, उन्हें समझा कि अंगूठे च ना कुछ शायद मिट्टी शिट्टी लगी। उन कहती हजरत
کوئی لوشن لائیں اور ان کے انگوٹھے پہ لگائیں, لگ جائے گا. میں تھلے آیا, کیئر دا میں لوشن لیا, چھوٹا نا ایڈی, میرے خیال ہوئے 20-25 روپے دی ادو آئی ہے. میں آ کے ابو جی نورس کی تھی, میں ابو جی ہاتھ وکھاؤ میں لوشن لاؤں. انہیں ہاتھ میرے اگے کیتا تے میں جدوں انگوٹھا ویکھیا نا تے انگوٹھے تے لیکاں ہی کوئی نہیں, انگوٹھے تے لیکاں ہی کوئی نہیں. میرے لیے حیرانگی سی حضرت. میں ابو جی نے پوچھا, میں ابو جی لیکاں کتھے گئیاں انگوٹھے دیاں, تاڑے انگوٹھے دیاں لکیراں کتھے گئیاں؟ خوشی بھی سی پتر کامیاب ہو کے آیا, تو جو محنت مزدوری کی تھی وہی سی ملیا جلیا رجحان. تو انہوں کو جواباً کی فرمایا, میرا سوال کیا تھا ابو جی لکیراں کتھے گئیاں؟ انہوں فرمان لگے یار تیریاں بناندیاں میریاں مٹ گئیاں. پتر اف ولا تنہرہما, لاڈ کری کدی اچا نہ بولی. ابو جی تھانوں تو پتہ ہی نہیں, تھی پرانے وقتاں دے. امی جی تھانوں تو پتہ ہی نہیں ہے پرانے وقتاں دے. میں بس سینڈ کر, یاد رکھی پترا جو چنگی نہیں نہ کیتی انہوں نے تو پھر تو چنگی پانی بھی نہیں کوئی. مولانا روم نے اس کو لکھا, فرماتے ہیں کوئی بدبخت تھا, بد نصیب تھا, بڈیرا ہو گیا بابا. ظاہر بابے نے کھنگنا ہی ہوندا رات میں, انہیں کھنگنا کرنا. بڈھی کہنے لگی وہ کی طرح ابا ساری رات کھنگدا ہے, دنے میں کچن ویکھاں تے گھر ویکھاں تے بچے ویکھاں تے راتی تیرے ابے دی کھنگ ویکھاں. انہیں کہا انہاں ابا جی نے میں کی کر سکنا. انہیں کہا وہ پرے ڈنگراں دے کمرے چھڈ آیا, انہاں تے کھنگنا ہی ہے جاگنا ہی ہے ساری رات, تے کم از کم اسی تے سوئی ہیں. بدبخت آیا پیو کھلا کے آندا ابا جی وہ ساری رات تسی کھنگ دے ہو, نیندر نہیں پیندی, تو تسی ڈنگراں دے کمرے 'چ نہیں ٹر جاندے؟ پیو سی نا حضرت. انہیں کہا پترا جے میں ڈنگراں دے کمرے ٹر جاں گا نیندر آ جائے گی تانوں؟ انہیں کہا تاری کھنگ دی آواز نہیں آئے گی تے نیندر آ جائے گی. انہیں کہا ٹھیک ہے پترا چھڈ آیا. انہیں کہا ابا جی ٹھنڈ ہے, میں ذرا کمبل لے آواں. وہ پرانے کمبل, ایک کمبل پھڑیا تے با نال لے کے تے چلا. پوترا کھلوتا سی کتے, انہیں نہ کیا دادا ابو جی ذرا کمبل تے دئیو. انہیں کمبل لیا دادے دے ہتھوں تے کی کیتا, انہیں کمبل وچوں رکھ کے نا پاڑ کے نا تے ادھا کر چھڑیا, ادھا نے کول رکھیا, ادھا دادے نوں دیکھ کہندا دادا ابو جی جاؤ. وہ کہن لگا پترا دادے دا کمبل کیوں پاڑ چھڑے ہی پھڑ کے, تینوں کمبل چاہیے تے اندروں لے لینا سی, دادے دا کمبل کیوں پاڑ کے ادھا آپے رکھ لئی ادھا انہوں دا. انہیں کہا ابا جی ایس لئی ادھا کول رکھیا ہے کہ جدوں بڈھے ہو کے تسی بھی کھنگو گے تے ادھا دے کے تے میں تانوں ڈنگراں دے کمرے 'چ چھڈ کے آواں گا. پتر پھر تیار بھی رہی ہے تے جے انہاں کو دعاواں لویں گا تے پھر تو یو کے جائیں گا تے پھر ہیلی کاپٹراں دے تے جہازاں دے کھلوتے ہون گے تیرے لیے. عام جا بندہ ہوں, میرے والد صاحب کو مولوی تے نہیں سی, میرے والد صاحب کو پیر تے نہیں سی, میرا کسی آستانے دا بڑا جہا بندہ, صرف دویاں دیاں دعاواں. حضرت صاحب جنی دیر میرے والد صاحب جی ہوندے سن, منوں کوئی مشکل کام پینا میں نہیں سا کدی کسے کر جاندا. میرے والد صاحب نوں جلیبیاں بڑیاں پسند سن, اور سیالکوٹ دی ایک اسپیشل دکان سی, اودیاں بڑیاں خوش ہو کے کھاندے سن. میں لے جانیاں حضرت, میں جا کے تے پیش کر, کوڑے بہت زیادہ سن حضرت. کی آ میں وہی جلیبیاں لیندیاں تہاڈے آ مار مینوں مٹھا کھوا کے کہندا مردا کیوں نہیں, چپ, قرآن کہہ رہے ہے چپ چپ, قرآن جو کہہ رہے ہے چپ تو چپ, کوئی مسئلہ نہیں. پھر تھوڑی دیر میں چپ کر کے وہ پھر کھول جے لے ہی آیا تے میں کھول کے تے ایک دینی کھا کے دیکھ اور گرم گرم نے واہی مزیدار. ارے یہ دوجی کھانی دی اکھاں وس پینیاں. یا اللہ مینوں خوش کردا ہے, تو اینوں خوش کری. یا اللہ مینوں خوش کردا ہے, تو اینوں خوش کری. یا اللہ میرا منہ میٹھا کردا ہے, تو ایدا میٹھا کری, تو ایدا میٹھا کری. پتر یاد رکھیو جڑا کروں بھکھا باہروں بھی بھکھا. میں کسی کوئی بڑا لفظ نہیں بولن لگا, اللہ انہوں معاف کر دے پتر. کدی انج نہیں ہویا میں داتا صاحب باہروں بھی لگے ہوا تے حضور نے کچھ عطا نہ کیتا ہے. ایڈی مہر ہے میرے رب دی مہر. لیکن کی ہے کہ پیچھے دوئے میرے تو راضی گئے. ابو جی میری ایک غلطی میرے کو ہو گئی, وہ دی میں معافی منگنا وا, بیمار سن میں چھڑ کے کراچی ٹر گیا. اے میری غلطی ہے, ایسے تے مینوں میرا اللہ بس معاف کر چھے. اس لیے پتر 5 وقت دی نماز, اللہ دا ذکر, درود پاک, اور خصوصاً پتر ابو جی, امی جی بھی, لیکن ابو جی منوں دیکھو نا ابو نال بس کو تھوڑی تربیت نہیں نہ ہوئی.
میں جس ٹائم آ کے بیٹھا تو میں اپنے ابو جی کی ایک گل دستے سن کہ قادیانیاں کے خلاف میرے ابو جی نے ہے کیتا سی سب مانا بھی بڑا لیکن پتر اب بڑا بھوک ہے تیرے پیار دا تیرے ابو دا بڑا ہی دل کردا ہے کدی میرا پتر مینوں کٹ کے سینے نہ لائے بڑا دا دل کردا لاندا ہی کوئی نہیں امی جی امی جی امی جی کر کے وہ بیچارے نوں گھر دا ردی کاغذ بنا چھڑیا سی پڑھ کے دا بڑا ہی دل جننے پتر بیٹھے دے نا جہدے کول کٹ کے ابو جی نوں نال لا کے انہاں دا متھا چوم کے کہنا ابو جی میں تہاڈا حق نہیں ادا کر سکتا ماں نال بھی اور اپنے پیو نال بھی اللہ بھٹی برادران کو سلامت رکھے اللہ ان کے ایمان میں رزق میں جان میں مال میں برکتیں دے حضرت نال بیٹھے نے اللہ آپ دیاں عزتاں ودائے اور